हाँ, तो इंतज़ामिया के अहम कामों में हमने आपको माविनियत की तारीफ और उसके मानी बता दिए। अब अगर आपको ये सवाल पूछा जाए कि माविनियत की नौइयत बताइए, माविनियत कैसी रहती, कोऑर्डिनेशन कैसा रहता, उसकी नौइयत बताइए, तो पहला पॉइंट है माविनियत एक इज्तिमाई कोशिश का नाम है। देखो, दो अल्फाज आप सुनेंगे, एक इज्तिमाई और इसका अपोजिट है इनफिरादी। इज्तिमाई का मतलब होता सब मिलके, और इनफरादी का मतलब होता अलग अलग। क्या इनफरादी यानी अलग अलग, और इज्तिमाई यानी सब मिलके। इनका ये बोलना है कि माविनियत सब मिलके करने की कोशिश का नाम है। माविनियत अलग अलग या किसी अकेले के करने का नाम नहीं है। अकेला आदमी किसके साथ क्या ताउन करेगा, उन्हें तो अकेला पड़ जाएगा। एक हमारे पास एक 25 लोग हैं, उसमें खाली एक ही आदमी में ताउन का जज्बा है, उन्हें हर एक के साथ जुड़ रहा, तो उन्हें अकेला पड़ जाएगा। क्यों? बाकी के जितने भी लोग हैं 25 में से बाकी के 24 लोग, सबकी सोच क्या है, अलग अलग है। इसको हम क्या बोलेंगे, इनफरादी। यहाँ पर नाकामी हो जाएंगी। कामयाबी कब है? कामयाबी ये है कि माविनियत हो और वो भी इज्तिमाई हो। इज्तिमाई बोले तो सब मिलकर एक दूसरे का ताउन करे, तो इस ताउन का फायदा है। क्रिकेट के 11 प्लेयर है, सब एक दूसरे के साथ ताउन करे, तो ये 11 प्लेयर आप देखते हैं कि 1000 लोगों के ऐसे रिजल्ट ला सकते हैं। क्यों? इसलिए कि उनमें माविनियत की जो सोच है वो इज्तिमाई कोशिश के नतीजे में आई हुई है, सब मिलकर करने का काम। आप देखते कि इज्तिमाइयत एक इतनी अजीम नेमत है कि खाली 2 लोग अगर जुड़ गए, वो जो कहते हैं ना उर्दू में 2 और 2 11 होते बोलकर, ठीक है। हाँ, हमारी बात ये चल रही थी कि माविनियत एक इज्तिमाई कोशिश का नाम है। सब ने एक दूसरे के साथ जुड़ के मिल के करने के अमल का नाम क्या है? माविनियत। इज्तिमाई कोशिश का नाम है, जुड़ के करने का काम है। अच्छा, उसके बाद फिर माविनियत क्या है? एक मुश्तरका मकसद है। माविनियत का जज्बा उसी वक्त परवान चढ़ेगा जबकि हर एक को अपने मकसद का आइडिया हो और सबका मकसद मुश्तरक हो। एक मकसद अगर रहा सबका, ये तस्वीर देखिए आप, हर शोबे का, हर सेक्शन का, हर शिफ्ट का मकसद अगर एक रहा तो ही माविनियत का जज्बा पैदा होगा। मकसद अलग अलग है तो फिर ताउन आप करे भी तो पैदा नहीं हो सकता। जैसे मिसाल के तौर पर एक हॉकी का मैच चल रहा, एक तरफ भारत की टीम है, एक तरफ इंग्लैंड की टीम है। भारत के 11 प्लेयर अलग अलग जगह पे खेलने वाले, कोई सेंटर फॉरवर्ड है, कोई बैक पे है, कोई गोलकीपर है, वगैरह वगैरह। मगर पूरे प्लेयर के दरमियान माविनियत क्यों पैदा हुई? क्यों? तो उन सब का मकसद एक है, और वो मकसद क्या है? इंग्लैंड के टीम को हराना। तो उनका ये बोलना है माविनियत उसी वक्त पैदा होंगी जबकि मकसद सबका एक हो। मकसद या मुश्तरका मकसद हो। मकसद अगर मुश्तरक नहीं है बल्कि हर एक का अलग अलग है, मुनफरिद मकसद है, तो फिर आप चाहे भी तो वहां पर ताउन का जज्बा पैदा नहीं होगा, क्यों? तो उनका मकसद अलग अलग है। एक मकसद का होना लोगों को मुत्तहिद करता है। जैसे 1947 में इंडिया आज़ाद हुआ, लाखों लोगों ने फ्रीडम स्ट्रगल में कोशिश करी। उसमें महाराष्ट्रियन भी थे, नॉर्थ इंडियन भी थे, साउथ इंडियन भी थे। इनके लैंग्वेजेस अलग थे, इनके ज़ात अलग थे, कई जगह तो मजहब भी अलग था, हिंदू और मुस्लिम अलग अलग लोग थे। लेकिन अंग्रेज़ों के खिलाफ मिलके क्यों स्ट्रगल करे? क्यों? तो उनका मकसद क्या था? एक था। तो यही बोलना है कि मकसद अगर मुश्तरक रहेगा तो माविनियत बहुत आसान हो जाएगी। क्यों? तो लोग अलग अलग होने के बावजूद भी मुश्तरका मकसद की वजह से एक दूसरे से जुड़ जाएंगे, ठीक है। उसके बाद दानिस्ता कोशिश। दानिस्ता का मतलब होता जानबूझकर, जानबूझकर। अच्छा लफ्ज़, लेकिन दानिस्ता याद रखो, इंग्लिश में इसको बोलते डेलिब्रेट, यानी जानबूझकर कोई काम करना, फुल ऑफ इंटेंशन भी बोलते हैं इसको। तो पता ही चला माविनियत इत्तेफाखर पैदा होने वाला जज्बा नहीं है, बल्कि माविनियत क्या है? जानबूझकर, सोच समझकर, मनसूबाबंदी के साथ और कोशिश करके एक जगह आने का नाम क्या है? माविनियत। कभी भी ताउन का जज्बा जो है वो
بغیر کسی منصوبے کے پیدا نہیں ہوتا، بلکہ تعاون کا جذبہ ایک اندرونی سوچ ہے، اور جس کو اپن کیا بولے، دانستہ سوچ ہے۔ جان بوجھ کر لوگ ایک دوسرے سے تعاون کرتے کہ نہیں صاحب مجھے اس کے ساتھ تعاون کرنا ہے اور مجھے اس کا بھی تعاون لینا ہے، تو میرا مقصد کیا ہے، ایک ہے، ہمارا گول کیا ہے، ایک ہے، انگلینڈ کی ٹیم کو ہاکی میں ہرانا، یہ ہمارا مقصد ہے۔ یہ مقصد کے لیے لوگ دوسرے کے ساتھ تعاون کریں گے، اور وہ تعاون کیسا رہے گا، دانستہ رہے گا، ڈیلیبریٹ رہے گا۔ لوگ ایک دوسرے کے ساتھ سوچ سمجھ کر جڑیں گے، اور واقعتاً عقلمند لوگوں کا جو کام رہتا نا، وہ اتفاقاً نہیں رہتا، یا حادثاتی طور پہ نہیں رہتا، یا انسیڈنٹل نہیں رہتا۔ دیکھیے کام دو طرح کے ہوتے، ایک رہتا دانستہ طور پر اور ایک رہتا غیر دانستہ طور پر۔ ایک آدمی ہے دانستہ طور پر انہیں کام کر رہا، تو انہیں کبھی بھی مستقل مزاجی کے ساتھ کام کرے گا، اس کے پاس ایک شعور رہیں گا، اس کے پاس ایک سوچ رہیں گی، کیوں انہیں دانستہ طریقے سے یا جان بوجھ کے کام کر رہا۔ اور دوسرا آدمی ہے، وہ آدمی کی کیا خاص بات ہے، یہ جو دوسرا آدمی ہے یہ غیر دانستہ طور پر کام کر رہا۔ غیر دانستہ طور پر کام کرنے کی وجہ سے یہ آدمی کبھی کرے گا اور کبھی نہیں کرے گا، تو دونوں میں کافی فرق ہے۔ جیسے مثال کے طور پر ایک آدمی کا مزاج کہ جب وہ سفر کرتا تو سینئر سٹیزن یا ضعیف لوگوں کو اپنی سیٹ دیتا، ان کا وزن اٹھاتا، ان کو گاڑی میں چڑھنے اترنے میں مدد دیتا، تو آپ کیا بولیں گے، یہ آدمی کا عمل دانستہ ہے، تو یہ اخلاق والا آدمی ہے، اور اس کا ہمیشہ طریقہ ہی۔ اور ایک آدمی ہے جو کبھی موڈ آیا تو جگہ دے دیا، کبھی موڈ آیا تو کسی کا سامان اٹھا دیا، کبھی موڈ آیا تو ضعیف لوگوں کو ٹرین میں یا بس میں چڑھنے اترنے میں مدد دی دیا، اور کبھی موڈ نہیں آیا تو نہیں بھی کرا۔ تو یہ آدمی کی ایک کوشش کو آپ کیا بولیں گے، غیر دانستہ ہے۔ ایسا آدمی کوئی بہت کام نہیں آئے گا، تو اس کے موڈ کے حساب سے انہیں چلے گا۔ لیکن ہماری جو مینجمنٹ کا معاونیت ہے، یہ نہ صرف ہونا چاہیے تعاون، بلکہ دانستہ ہونا چاہیے۔ دانستہ ہونا چاہیے یعنی جان بوجھ کر ہونا چاہیے، سوچ سمجھ کر ہونا چاہیے، بلکہ یوں ہونا چاہیے اس کو کہ 24 آورس ہونا چاہیے، 24 گھنٹے اس کا جذبہ کیا رہے گا، تعاون کا رہے گا۔ آپ نے بھی دیکھا، میں نے بھی دیکھا، ہم کبھی کسی آفس میں جاتے ہم سیدھا کسی ایک آدمی کے پاس جاتے، کیوں جاتے، ہم کو معلوم ہے اتنے پورے آفس کے اندر یہ ایک ایسا آدمی ہے جس میں کوآپریشن کا مزاج ہے، اور ہم جاتے انہیں کام کر دیتا۔ ہم ایسے آدمی کے پاس کبھی نہیں جائیں گے جو کبھی کوآپریشن بھی کرتا اور کبھی ہم کو ہکال دیتا، کبھی مدد بھی کرتا، کبھی غصہ بھی کر دیتا، کبھی کام کو بناتا بھی اور کام کو بگاڑتا بھی۔ تو آپ کیا بولیں گے، نہیں صاحب وہ آدمی تعاون کرتا مگر غیر دانستہ کرتا۔ اور ہم کو کیسے آدمی کی ضرورت ہے، ہم کو اس تعاون کی ضرورت ہے جو دانستہ ہو، جس کی سروس ہم کو 24 آورس ملے، 24 گھنٹے آپ کو سروس ملے۔ تو پتہ ہی چلا کہ اگر آپ کو یہ پوچھا جائے معاونیت یا کوآرڈینیشن کی نوعیت کیا ہے، تو آپ کیا بولیں گے، کوآرڈینیشن ایک دانستہ عمل ہے، ہمیشہ کیا جانے والا عمل ہے، کبھی کرے کبھی نہیں کرے ایسا عمل نہیں ہے۔ اور کوآرڈینیشن کے پیچھے ایک سوچ ہے کہ مجھے اپنے کاروباری مقصد کو حاصل کرنے کے لیے دوسرے کے ساتھ جڑنا چاہیے۔ اس کے بعد نیکسٹ ہے مسلسل عمل۔ کوآرڈینیشن کیا ہے صاحب، مسلسل عمل ہے۔ آپ کا کاروباری ادارہ نیا ہو پرانا ہو، اسٹیبلشڈ ہو ان اسٹیبلشڈ ہو، پاپولر ہو ان پاپولر ہو، آپ کو ہمیشہ معاونیت کا کام کرنا چاہیے۔ بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ صاحب نیا کاروبار ہے، کسٹمر کو اٹریکٹ کرنا ہے تو بھرپور تعاون کرو، انہیں دکان پہ آیا تو ٹھیک ہے نا، تو اس کے مکان پہ چل جاؤ، اور جیسی کاروبار ہمارا اسٹیبلش ہو جائے گا پھر ہم کو بہت زیادہ تعاون کی ضرورت نہیں ہے۔ نہیں صاحب یہ سوچ غلط ہے۔ ایک اچھے انڈسٹریل ہاؤس کو، ایک اچھے خانگی شعبے کو، ایک اچھے بزنس مین کو ہمیشہ تعاون کے جذبے سے کام کرنا چاہیے۔ میں نے مسلسل عمل کے لیے آپ کو ایک شکل بنا کے بتایا تھا، آپ کو یاد بھی ہو۔ یہ مسلسل عمل ہے جو ایک ہمیشہ چلتے رہتا، اور غیر مسلسل عمل کیا رہتا، کرتے کرتے ایک دم سڈنلی رک گئے، نہیں یہ غیر مسلسل عمل ہے۔ تعاون کے جذبے میں غیر مسلسل عمل چاہیے کیا، نہیں چاہیے۔ ہم کو کیا چاہیے، مسلسل عمل چاہیے۔ میں نے جس کو کیا بولا ابھی آپ کو 24 آور سروس ہونا چاہیے صاحب۔ آپ کے پاس کا ہر آدمی ہمیشہ تعاون کے جذبے سے کام کرنا چاہیے۔ آج اپنے ملک میں
اگر آپ کسی پبلک سیکٹر میں چلے جائیے تو وہاں پہ آپ کو تعاون کا جذبہ کم نظر آئے گا. اس کے برخلاف آپ پرائیویٹ سیکٹر میں جائیے تو وہاں پر کیا ہے, ایک مسلسل عمل کے تحت آپ کو کوآرڈینیشن یا تعاون کا جذبہ آپ کو بھرپور نظر آئے گا. کیوں؟ مینجمنٹ کے لوگوں کو یہ بتلا دیا گیا کہ کوآرڈینیشن ہفتے میں 1 دن 2 دن کرنے کا, یا مہینے میں 5-6 دن کرنے کا, یا بزنس کے خالی شروع میں کرنے کا, یا سال میں خالی فیسٹیول پہ کرنے کا عمل نہیں ہے, بلکہ کوآرڈینیشن اٹس اے 24 آور ڈیوٹی یا اٹس اے 24 آور پلاننگ. ہمارے 24 گھنٹے کے عمل میں کوآرڈینیشن ہونا چاہیے. جب ہم یہ جذبے سے کام کریں گے تو ظاہر بات ہے کہ ہمارا گڈ ول یا ریپوٹیشن بھی ڈیولپ ہوگا اور ہمارے کاروباری مقاصد کو حاصل کرنے میں ہم کو مدد ملے گی. تو یہ بھی بات کلیئر ہوگی. اگر آپ کو یہ پوچھا جائے کہ معاونیت کی نوعیت بتلائیے تو آپ کیا بولیں گے؟ معاونیت ایک مسلسل کرنے کا کام ہے. ایسا کبھی کرے اور پھر رک گئے, ایسا کام معاونیت نہیں کہلایا جاتا. نیکسٹ, مختلف تصور. اب بعض لوگ کیا سمجھتے ہیں معاونیت کیا ہے؟ تو لوگ بولتے ہیں معاونیت وہ تو مدد کرنا. نہیں صاحب, مدد ایک الگ چیز ہے, تعاون ایک الگ چیز ہے. بلکہ آپ یہ بول سکتے کہ تعاون کا جذبہ مدد سے کافی اونچا ہے. مدد ایک طرفہ رہتی, کسی پہ طرف کھا کے رہتی, لیکن تعاون کا معاملہ ایسا ایک طرفہ نہیں رہتا. کوآرڈینیشن کیا ہے؟ کسی کا کام کر کے اس سے کام لینے کا عمل ہے. آپ جیسا دیکھتے ہاکی کے اندر ایک پلیئر جب مخالف ٹیم کے 4 پلیئروں میں گھر جاتا, انہیں بال دوسرے کو دیتا اور آگے بڑھ کے دوسرا کیا کرتا, پھر پہلے والے کو بال دیتا. یہ ہے کوآرڈینیشن. یعنی بال دیا بھی جا رہا, بعد میں لیا بھی جا رہا, خالی بال دے رہے نہیں ہم. تو مینجمنٹ کا یہ بولنا ہے کہ کوئی اگر یہ سمجھتا ہے کہ معاونیت مساوی مدد, غلط ہے. مدد ایک الگ چیز ہے, تعاون ایک الگ چیز ہے. تعاون کیا ہے؟ میوچول چیز ہے. دوسرے کا کام کیا بھی جائے گا, دوسرے کے پاس سے کام لیا بھی جائے گا. یہ ہے تعاون اور یہ ہے کوآرڈینیشن. اور یہ جذبہ مینجمنٹ پیدا کرنا چاہتی کہ ہمارے پاس, ہمارے فیکٹری میں مان لو کہ 50 لوگ اگر کام کرتے ہیں, یہ 50 لوگ ایک دوسرے سے ایک دم ویل کنیکٹڈ ہونا چاہیے. میں نے بتایا تھا جڑے ہوئے ہونا چاہیے. کوئی کسی سے اختلاف کی وجہ سے, غلط فہمی کی وجہ سے کٹا ہوا نہیں رہنا چاہیے. آپ تصور کرو, کرکٹ کا ایک بالر ہے اور کرکٹ کا ایک فیلڈر ہے, دونوں کے درمیان انبن ہے. فیلڈر نے سوچ لیا کہ اس بالر کے اوپر اگر بیٹسمین نے اگر شاٹ لگایا اور وہ کیچ میرے پاس آیا تو میں تو بالکل ڈراپ کروں گا, میں تو کیچ لوں گا ہی نہیں, کیوں تو میں اگر کیچ لوں گا تو وہ پلیئر کو وکٹ ملے گی. کیا ایسی ٹیم میچ جیت سکتی؟ نہیں جیت سکتی. کیوں؟ اس لیے کہ یہاں پر تصور غلط ہے. ہم کو تصور کیا ہے؟ تصور یہ چاہیے ہم کو کہ بالر نے فیلڈر کی بھی مدد کرنا, فیلڈر نے بالر کی بھی مدد کرنا, یا یوں ہونا چاہیے کہ بالر نے فیلڈر کے ساتھ تعاون کرنا اور فیلڈر نے بالر کے ساتھ تعاون کرنا. یہ تصور ایک دوسرے کے ساتھ کوآپریشن یا کوآرڈینیشن کا, اس کو ہم بولتے ہیں معاونیت. تو یہ یاد رکھو کہ معاونیت مدد کو نہیں بولتے, بلکہ معاونیت کا تصور یکسر الگ ہے. ایک ہی لیول کے لوگ ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کریں گے, یا اوپر یا نیچے کے لوگ بھی تعاون کریں گے اور ضرورت پڑنے پر دوسرے کا تعاون لیں گے بھی. یہ ہے تصور تعاون کے اندر. ہمارا جو دور ہے ٹرمینالوجی کے اعتبار سے بھی بہت مختلف ہے, الفاظ بھی بہت صحیح استعمال کیے جا رہے. ہیلپ کے بجائے کوآرڈینیشن کا لفظ استعمال کیا جا رہا. آپ دیکھیے کیسے الفاظ بدلتے جا رہے. پہلے زمانے میں, آج سے 20-25 سال پہلے, ٹرینوں اور بسوں میں اپاہج آدمی کے لیے لفظ لکھا ہوا رہتا تھا گاڑی کی سیٹ کے اوپر, کیا؟ ریزروڈ فار فزیکلی ہینڈی کیپ, یعنی جسمانی طور پر معذور آدمی کے لیے یہ جگہ ریزرو ہے. بعد میں کیا ہوا صاحب, یہ لفظ معذور اچھا نہیں لگا. آدمی معذور ہے لیکن معذور لفظ کی وجہ کیا لکھا گیا؟ فزیکلی چیلنجڈ. دیکھیے آپ, کسی کو معذور بولنا اور کسی کے سامنے چیلنج آنا, یہ دونوں قسم کے الفاظ میں فرق ہے. پہلے بولتے تھے کہ یہ جگہ کس کے لیے ہے؟ فزیکلی ہینڈی کیپ, معذور آدمی کے لیے. اور اب کیا بڑھے؟ فزیکلی چیلنج, یعنی یہ آدمی کے سامنے چیلنج آئے والا ہے. دونوں الفاظ کے پیچھے تصور الگ. ویسے ہمارے پاس بھی مدد کا تصور نہیں ہے بلکہ تعاون کا تصور ہے, اور کوآرڈینیشن کے اندر ایک دوسرے کی تعاون کا جذبہ ہونا چاہیے. انتظامیہ کی روح. ہاں, اب آپ یہ دیکھیں گے انتظامیہ میں کیا کیا کام ہوتے. عملہ کاری کا کام ہوتا ہے نا,
हिदायत कारी का काम होता, कंट्रोलिंग का काम होता। ये तमाम कामों की अहमियत, अच्छा स्टाफ होना चाहिए, उनको अच्छी हिदायत होना चाहिए, उनको कंट्रोल करना चाहिए, किसी को कोई एतराज नहीं। मगर उनका ये बोलना है ये तमाम कामों में की जो रूह है, रूह वो क्या है? माविनियत। अगर माविनियत है तो अमलाकारी भी सही है, अगर माविनियत है तो हिदायतकारी भी सही है, अगर माविनियत है तो कंट्रोल भी सही है। और अब हम इसको ऐसा देखेंगे, अगर माविनियत नहीं है ना वो अच्छी अमलाकारी आपके काम आएगी, ना अच्छी हिदायतकारी या डायरेक्शन काम आएंगे, ना अच्छा कंट्रोल आपको काम आएगा, कुछ भी काम नहीं है। क्यों? इसलिए कि यहाँ पर सब है मगर रूह नहीं। जैसा हम देखते हैं कि किसी आदमी का इंतकाल हो गया, उसका जिस्म है सब, उसके जिस्म को देख के लोग ये नहीं बोलते कि जिस्म है बल्कि आदमी जिंदा है, नहीं, लोग बोलते रूह चलेगी ना साहब, अब क्या रहा, ये खाली जिस्म है, ये भी चंद घंटों का मेहमान है। तो वैसी अगर ये तमाम चीज़ों के साथ माविनियत है तो जिंदगी है, नहीं ये तमाम चीज़ों के साथ अगर माविनियत नहीं है तो आप क्या बोलेंगे? रूह नहीं है, जिंदगी नहीं है। इसलिए माविनियत के बगैर ना अमलाकारी सही मकसद को पहुंचा सकती, ना हिदायतकारी कामयाबी के मंजिल से हमकिनार कर सकती, ना कंट्रोल के कोई आउटपुट हमारे सामने आ सकते हैं। क्यों? तो रूह हमारे पास से चलेगी। ठीक है, तो इंतजामिया की रूह क्या है? माविनियत। इतना इंपॉर्टेंट है, जब रूह बोले बात तो अब और कोई लफ्ज समझाने की जरूरत नहीं। आखिरी पॉइंट, कुल्ली तसव्वुर। माविनियत का कुल्ली तसव्वुर है, यानी माविनियत किसी एक स्पॉट पर करने की जरूरत नहीं, कुल पूरे कारोबार में हर स्टेज पर ताउन का जज्बा होना चाहिए। ऐसा नहीं कि ऊपर के लोग पढ़े लिखे हैं, क्वालिफाइड है, इसलिए वो लोग एक दूसरे के साथ ताउन कर रहे और नीचे के लोग एक दूसरे के साथ खाली दस्ते गिरेबा हैं, लड़ रहे, झगड़ रहे, ना इत्तेफाकी है, गलत फहमी है। नहीं, ऐसा नहीं चलेगा। नीचे से लेके ऊपर तक, ऊपर से लेके नीचे तक, इसको हम क्या बोलेंगे? कुल्ली तस्वुर है, कंप्लीट। कंप्लीट, कुल का मतलब क्या होता है? कंप्लीट। या हम ये बोल सकते हैं पूरे कारोबार को हम एक यूनिट मानेंगे और पूरे यूनिट में माविनियत का जज्बा रहेगा। वो टॉप का सबसे बड़ा ऑफिसर हो या नीचे का चपरासी हो, हर शख्स ताउन के जज्बे से सरशार अगर रहेगा तभी जाकर वो ताउन काम का है। यानी ताउन इतनी इंपॉर्टेंट चीज़ है, बल्कि मैंने क्या बोला आपको, ऐसी रूह है जिसका हर जगह हर लेवल पर रहना जरूरी है। किसी एक लेवल पर भी अगर ताउन नहीं है तो वो एक लेवल पर हमारा कारोबारी इदारा पिछड़ना शुरू हो जाएगा, क्यों? तो वहां पर ताउन नहीं। किसी एक लेवल, हॉकी का मैच चल रहा, बोले वो फॉरवर्ड लाइन के जो प्लेयर्स है उनमें तो अच्छा ताउन है, लेकिन बैकर और गोलकीपर के बीच में ताउन नहीं। अब उसमें क्या हो जाएगा? अपोजिट टीम अगर गोल मारने के लिए आएगी तो या तो बैकर गलती करेगा या फिर गोलकीपर गलती करेगा और हमारे खिलाफ गोल होगी। क्यों? मैं हमारी फॉरवर्ड लाइन में तो ताउन था, फिर ऐसा क्यों हो रहा? इसलिए हो रहा कि एक सेक्शन ताउन के बगैर चल रहा। तो हमारे को पूरी टीम में एक यूनिट मानकर, एक कुल मानकर, एक जिस्म जैसा रहता। तो जिस्म के बारे में मिसाल दी जाती ना कि जिस्म के किसी एक हिस्से को मार लग जाए तो पूरे बॉडी में टेम्परेचर आता और वो हिस्से का रिएक्शन पूरे जिस्म पे बताया जाता। वैसे हमारे कारोबार में भी ताउन का जज्बा होना चाहिए और वो जज्बा कुल्ली तौर पर होना चाहिए, यानी नीचे से लेकर ऊपर तक, कोने से लेकर दूसरे कोने तक। तब जाकर आप ये बोल सकते कि माविनियत है। किसी एक खाने में भी अगर ताउन नहीं है तो वहाँ से निगेटिव रिजल्ट आने वाले, वहाँ से झगड़े के मसाइल आने वाले।